قیامت کا ابو نیرے ارے با کی مارے فتنہ جی نے لاما ارے فتنہ جی نے ہو کو بلو شاو بلے بلو کا کوئے بلے دامو فتنے تھا ما اچھے جی مسئلہ پابا لینے والے کی جگہ رہا ہوں اور اسلام کا بابا نے چنو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو نوشی پہ کہا لونانے کا بے ویچے بیلو رسول کی نے سینو نہیں دی ارے رسول لو کی بینے رسول کی نے سینو نہیں دی دوئے رسول انما انا بشر مثلكم مقدمی یا نبی پڑھنا یا نبی سلام علیکا پھائے تنہوں نے پھائے بارو دی سلام کو تمام دو دائیے کیا ہے تو بس سلام اللہ سلام تیرے اور تمام دو دائیے تیرے میرے سلام تیرہ کھا پائے ہوئے مشیح بولو قرآن مالا شمیت حتیرے چینیا بیدا وعندہو مفاتح الغیب لا یا رفوہ الا ہو مفاتح الغیب کو پورے اکو اکو تیرے گو ایا وعلا مارشی نبی جی آپ کو کیا رہتی اللہ نبی وہ پیڑا